ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایم کیو ایم کو حکومتی اتحاد میں شمولیت کی دعوت دے دی۔ ایم کیو ایم نے کئی نکات پر اتفاق کرتے ہوئے معاملہ رابطہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کا وفد کراچی میں ایم کیو ایم کے عارضی مرکز بہادر آباد پہنچا، جہاں وفود کے سطح پر دونوں جماعتوں کے درمیان ملاقات ہوئی۔ پی ٹی آئی کے وفد میں جہانگیر ترین، فردوس شمیم نقوی اور عمران اسماعیل، جبکہ ایم کیو ایم کے وفد میں خالد مقبول صدیقی، ڈاکٹر فاروق ستار، خواجہ اظہار الحسن اور وسیم اختر شامل تھے۔